मेरी गुजारिश होगी जो जिनके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है वो मेरे साथ निकालिएगा यूहन्ना रसूल की अंजील, उसका 2 बाब और उसकी 4 आयत को हम पढ़ेंगे। हालेलुया। खुदावंद का जिंदा पाक कलाम में से यूहन्ना रसूल की अंजील, उसका 2 बाब और उसकी 4 आयत में कुछ यूं मरकूम है। यस्सु ने उससे कहा, ए औरत, मुझे तुझसे क्या काम है? अभी मेरा वक्त नहीं आया। आमीन। आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। मेरे चीजों, कलाम का जो हिस्सा पढ़ा गया है, दरअसल ये एक खूबसूरत जवाब है जो कि मेरे और आपके आका खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी मां को दिया था। और ये जो कलाम का हिस्सा पढ़ा गया है, इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बयान करना चाहता हूं। दरअसल ये एक शादी थी जो कि काना गलील में, और वहां पर यीशु मसीह और उसके शागिर्द भी इनवाइट थे उस शादी में और वहां पर पहुंचे हुए थे। हुआ क्या था, क्यों यीशु मसीह ने ये जवाब दिया? उनके पास जो है वो मैं खत्म हो गई थी। मैं दरअसल आज जैसे हम मशरूब के तौर पर रूह अफ़ज़ा या कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह से मेरे चीजों उस वक्त में मैं को इस्तेमाल किया जाता था रूह को ताजा दम करने के लिए, बदन को ताजा दम करने के लिए। तो जो मशरूब दिया जाता था पीने के लिए वो मैं होती, यानी कि अंगूरों का शीरा होता था। सो मेरी चीजों हुआ ये था कि वो जो अंगूरों का शीरा पेश किया जा रहा था, दरअसल वो खत्म हो रहा था। और मुकद्दसा मरियम को भी ये बात पता चली। स्कॉलर्स ये बताते हैं कि जिस शादी में वो गए थे, दरअसल वो मुकद्दसा मरियम के रिश्तेदार थे। सो मेरी चीजों वहां पर वो उस शादी में मौजूद थे, लेकिन क्या हुआ कि मुकद्दसा मरियम ने यीशु मसीह से ये कहा कि इनकी मैं जो है वो खत्म हो गई है, तो इनके लिए कुछ करो। और उस वक्त यीशु मसीह ने ये जवाब दिया जो हमने अभी पढ़ा है। क्या पढ़ा है? लिखा है, यीशु ने उससे कहा, ऐ औरत, मुझे तुझसे क्या काम है? अभी मेरा वक्त नहीं आया। दरअसल इस बात को जब हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो फौरन से एक चीज, एक बड़ा सवाल हमारे जहन में आ जाता है। और वो क्या सवाल है कि यीशु मसीह काना गलील की शादी में मौजूद है, वहां पर मैं खत्म हो गई है। यीशु मसीह ने उसके अपनी मां से ये कहा, अभी मेरा वक्त नहीं आया। तो फिर बड़ा सवाल जो हमारे जहन में आता है वो ये कि यीशु मसीह ने ये क्यों कहा कि अभी मेरा वक्त नहीं आया? क्योंकि थोड़ी ही देर बाद यीशु मसीह ने फिर मुआवजा भी कर दिया। अगर वक्त नहीं आया था तो फिर मुआवजा क्यों दिखाया? और अगर वक्त आ गया था तो फिर ये कहने की क्या जरूरत थी कि अभी मेरा वक्त नहीं आया? दरअसल आज के कलाम के हिस्सा में हम इस बात को समझने की कोशिश करेंगे कि क्यों खुदावंद यीशु मसीह ने ये फरमाया था कि अभी मेरा वक्त नहीं आया। प्रेज द लॉर्ड। मेरी चीजों, आप सब जानते हैं आज के दौर में जब हम किसी शादी की ज़ियाफत में जाते हैं तो वहां पर अगर खुदा खास्ता किसी शादी में खाना कम पड़ जाए, से बात की जाती है, भाई जी खाना खत्म होने वाला है, थोड़ा थोड़ा करके भेजो। ऐसा नहीं होता कि बिल्कुल खाना खत्म हो जाए तो फिर इस बात को किया जाए। दरअसल होता यह है मेरी चीजों कि जब पता चल रहा होता है कि खाने वाले ज्यादा हैं लेकिन जो खाना है वो थोड़ा कम है, तो फिर ये शोर मचता है कि जी खाना कम पड़ गया है। उस वक्त में भी मेरे चीजों जब यीशु मसीह ने ये फरमाया कि अभी मेरा वक्त नहीं आया, तो यीशु मसीह का ये कहने का मकसद ये था क्योंकि यीशु मसीह मेरा और आपका मुनज्जी खुदावंद वो दिलों और गुर्दों को जांचने वाला है।
اس کے سامنے وقت اور فاصلوں کی کوئی قید نہیں ہے۔ دراصل یسوع مسیح جانتے تھے کہ جو میں صرف کی جا رہی ہے، جو میں دی جا رہی ہے، ابھی وہ میں پوری طرح سے ختم نہیں ہوئی۔ یسوع مسیح جانتے تھے کہ وہ میں جو کہ لوگوں کو دی جا رہی ہے، میری چیزوں، یسوع مسیح جانتے تھے ہو سکتا ہے ان میں سے ابھی ایک مٹھ کا باقی بچا ہو اور شور مچ گیا ہو کہ جی میں ختم ہو گئی۔ لیکن کیوں شور اس لیے مچا؟ کیونکہ پینے والے زیادہ تھے، لیکن جو میں تھی وہ کم تھی۔ اب یسوع مسیح تو اس بات کو جانتے تھے کہ ابھی کچھ ہی میں باقی ہے۔ یسوع مسیح اس انتظار میں تھے کہ جو میں پیچھے بچی ہوئی ہے وہ بھی پورے طور پر ختم ہو جائے۔ اس لیے یسوع مسیح وہاں پر اپنی ماں سے یہ فرماتے ہیں کہ ابھی میرا وقت نہیں آیا۔ اس انتظار میں تھے یسوع مسیح کہ جو پیچھے بچی ہوئی میں ہے وہ بھی تمام کی تمام ٹوٹلی طور پر ایک قطرہ بھی باقی نہ بچے، ساری ختم ہو جائے۔ لیکن وہ شور جو مچا تھا وہ اس لیے تھا کیونکہ وہ جو لوگ تھے جو شادی کی اس ضیافت کو رکھے ہوئے تھے، ان کو اپنی بے عزتی کا خوف تھا۔ ان کو ایسا لگتا تھا کہ شاید جب میں ختم ہو جائے گی تو انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن میرے عزیزو، آپ یاد رکھیں کہ جہاں پر خداوند یسوع مسیح موجود ہوتا ہے ان لوگوں کو شرمندگی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ کلام یہ فرماتا ہے کہ میرے لوگ جو ہے وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوں گے۔ اور میری عزیزو، خداوند یسوع مسیح وہاں پر موجود ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے یہ جواب دیا کہ ابھی میرا وقت نہیں آیا۔ وہ لوگ کیسی حالت میں ہوں گے؟ آپس میں کس طرح سے وہ کوشش کر رہے ہوں گے کہ اب ہم کیا کریں؟ لیکن میری چیزوں، جیسے ہی یسوع مسیح کو یہ پتا چل گیا کہ اب جو پرانی میں ہے وہ پورے طور پر ختم ہو چکی ہے، پھر یسوع مسیح اٹھے، ان مٹکوں کے پاس گئے اور وہاں پر جا کر انہوں نے، یسوع مسیح نے کیا فرمایا؟ خادموں سے جا کر ان سے کہا ان مٹکوں میں اب کیا کرو کہ پانی بھر دو۔ اور وہ جو خادم تھے انہوں نے ذرا سا بھی کوئی سوال نہیں کیا کہ پانی کیوں بھر دے، جی پانی سے کیا ہوگا؟ اصل میں تو ان کو میں چاہیے تھی، لیکن بنا کوئی سوال اور جواب کیے ہوئے انہوں نے اس حکم کی تعمیل کی جو یسوع مسیح نے ان کو دیا تھا۔ بنا کوئی آرگومنٹ کیے ہوئے انہوں نے یسوع مسیح کے حکم کی فرما برداری کی، اور انہوں نے کیا کیا؟ مٹکوں کو پانی کے ساتھ لبالب بھر دیا۔ سو میری چیزوں، جب مٹکے لبالب پانی کے ساتھ بھر گئے، پھر یسوع مسیح نے یہ کہا اب ان کو میرے مجلس کے پاس لے جاؤ۔ اب وہاں پر یسوع مسیح نے دعا تو نہیں کی تھی۔ ہوا کیا تھا؟ اصل میں وہ جو معجزہ ہے میرے عزیزو، وہ فرما برداری کے ذریعہ سے ہوا تھا۔ جو خادم تھے انہوں نے بنا کسی آرگومنٹ کے وہ پانی سے مٹکے بھر دیے، اور اس کے بعد میں وہ فرما برداری کی وجہ سے وہ پانی جو ہے اس نے میں کی شکل اختیار کر لی، کیونکہ یسوع مسیح ان کی شرمندگی کو دور کرنے کو تھے، اور ان کی شرمندگی اسی طرح سے دور ہو سکتی تھی، ان کی ضرورت اسی طرح سے پوری ہو سکتی تھی کہ جب وہ پانی میں تبدیل ہو جاتا۔ اور وہ پانی میں اس لیے تبدیل ہو گیا کیونکہ انہوں نے فرما برداری کی تھی۔ آج مجھے اور آپ کو بھی یہ سوچنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ان تمام تر اناجیل میں اور خدا کے کلام میں ہمیں بہت سارے احکامات دیے۔ ہم کتنی کو فرما برداری کرتے ہیں؟ اگر ہم یہ خدا سے کہتے ہیں کہ میں اس آزمائش میں پڑ گیا ہوں، مجھے اس بات کی شرمندگی ہے، اگر آپ کو کسی بھی شرمندگی کا سامنا ہے تو میری چیزوں جانچنے کی ضرورت ہے۔ کیا جانچنے کی ضرورت ہے؟ میں کہاں پر نافرمانی کر رہا ہوں؟ کیونکہ خدا کا کلام یوں بیان کرتا ہے کہ ایسی بھی راہیں ہیں جو انسان کو بھلی معلوم ہوتی ہیں، لیکن ان کی انتہا میں موت کی راہیں ہیں۔
لیکن ہمیں اس راہ کا انتخاب کرنا ہے جو راہ جس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح نے یہ فرمایا، راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ ہمیں اسی راہ کا چناؤ کرنا ہے، اور اسی راہ پر چلتے ہوئے کیا ہوگا کہ ہماری باپ تک رسائی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی دوسرے کے وسیلہ سے نجات حاصل نہیں ہو سکتی، باپ تک رسائی نہیں ہو سکتی۔ سو میری چیزوں، یہاں پر ان شارٹ میں ایک اور چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ یسوع مسیح کے اس پہلے معجزے کا دراصل مقصد کیا تھا؟ یسوع مسیح یہ چاہتے تھے کہ پرانی میں جو پہلے سے ہے وہ ٹوٹلی طور پر ختم ہو جائے۔ آج یسوع مسیح میرے اور آپ کے اندر بھی یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے اندر پرانی انسانیت، اس پہلے آدم کی انسانیت جو ہمارے اندر ہے، وہ ٹوٹلی طور پر آخری قطرے تک ختم ہو جائے۔ پھر اس کے بعد میں کیا ہو؟ یسوع مسیح نے کیا آرڈر جاری کیا؟ یسوع مسیح نے یہ فرمایا، مٹکوں کے اندر پانی کو بھر دو۔ دراصل وہ پانی کیا چیز ہے؟ جب آج کے دور میں ہم اپنی پرانی انسانیت کو ختم کر دیں گے، پھر ہمیں بھی اپنے آپ کو پانی سے بھر لینے کی ضرورت ہے۔ کتنا لبالب، جس طرح خادموں نے ان مٹکوں کو لبالب پانی سے بھر دیا تھا۔ اب یہ آج ہم پانی سے اپنے آپ کو لبالب کیسے بھریں گے، اور وہ کون سا پانی ہے؟ میری عزیزو، آپ جانتے ہیں یسوع مسیح ایک دفعہ سفر کر رہے تھے، تو پھر وہ سستانے کے لیے، تھوڑا آرام کے لیے ایک کنویں پر بیٹھ گئے۔ وہاں پر ایک عورت پانی بھرنے کے لیے آئی۔ یسوع مسیح نے اس سے پانی مانگا، اور جو ہے وہ عورت کہتی ہے کہ تو یہودی ہو کے مجھ سامری سے پانی مانگتا ہے۔ یسوع مسیح اسے جواب دیتے ہیں، اگر تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ اور وہ دیکھیں وہ عورت کیا کہتی ہے، بڑی خوبصورتی سے وہ بیان کرتی ہے، تیرے پاس پانی بھرنے کے لیے کوئی چیز تو ہے نہیں، اور کنواں گہرا ہے، وہ تیرے پاس پانی کہاں سے آ گیا؟ دراصل جو پانی خداوند یسوع مسیح اس سامری عورت کو دینے والے تھے، وہ پانی خدا کا کلام ہے جو زندگیوں کو سیراب کرتا ہے۔ اور یہاں پر کانہ گلیل کی شادی میں جب خادموں کو یہ کہا گیا کہ مٹکوں کو اب پرانی میں ختم ہو گئی ہے، اب ان کو پانی سے بھر دو، دراصل یسوع مسیح ہمیں یہ سکھانا چاہ رہے تھے کہ ہم اپنی جب پرانی انسانیت کو ختم کر دیں، اس کے بعد میں ہمیں اپنے آپ کو لبالب بھر لینا ہے۔ کس سے؟ خدا کے کلام سے، جو خدا کا کلام اس سامری عورت کو خدا دینا چاہتا تھا، خدا یسوع مسیح دینا چاہتے تھے۔ خدا یسوع مسیح یہ چاہتے ہیں ہماری پرانی انسانیت ختم ہو، اور اس کے بعد میں ہم خدا کے کلام کے ساتھ لبالب بھر جائیں۔ جب لبالب بھر جائیں گے، اس کے بعد میں کیا ہوگا؟ یسوع مسیح نے کیا کہا تھا خادموں سے؟ جب لبالب پانی سے مٹکے بھر گئے تو خادموں سے یہ کہا، اب اس مے کو لے جاؤ اور لوگوں میں جا کر استعمال کرو۔ اور جیسے ہی اس پانی کو بھر کے لے جایا گیا، وہاں پر لوگوں میں اس کو سرو کیا گیا، استعمال کیا گیا، تو بے ساختہ میرے مجلس اٹھ کھڑا ہوا اور یوں کہنے لگا، تم نے اچھی میں اب تک رکھ چھوڑی۔ ہوتا تو یہ ہے کہ پہلے اچھی میں دی جائے، اور جب پی کے چھک چکے اس کے بعد میں جو ہے وہ ناقص میں پلائی جائے، لیکن تم لوگوں نے اچھی میں اب پلا رہے ہو۔ سو میری عزیزو، یسوع مسیح سکھانا یہ چاہ رہے ہیں کہ جب پرانی انسانیت ختم ہو جائے گی، جب پانی کے ساتھ ہم لبالب، ہم بھی ایک برتن ہیں، اور ہم جب پانی کے ساتھ لبالب بھر جائیں گے، یعنی کہ خدا کے کلام سے لبالب بھر جائیں گے، پھر جب ہم دنیا میں جائیں گے، جب ہم لوگوں میں استعمال ہوں گے، تو پھر لوگ جو میرے مجلس ہیں وہ بلا ساختہ کیا اٹھیں گے، خدا دا کلام سنان والے تے اج سانو ملن۔ اج سمجھ آئیے کہ خدا دا کلام کی دسنا چاہ رہے ہیں۔ سو میرے عزیزو، خدا آپ کو لوگوں میں استعمال کرنا چاہتا ہے، اس لیے کیونکہ بہت ساری روحیں آسمان کی بادشاہی کے لیے تیار کی جا سکتی۔ آج شاید یہ لوگ بھی یہ کہتے ہیں، حالے وقت نہیں آیا جی،
ये तो आएगा वो तो देखी जाएगी। नहीं मेरे चीजों, आज ही वो वक्त है जो खुदा ने आपको दिया है। एक छोटी सी स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगा और इसको फिर वाइंड अप करेंगे। एक छोटी लड़की थी और उसने पैगाम सुना कि बपतिस्मा लेना चाहिए। बपतिस्मा लेने से मसीह यस्सु में वो शामिल हो जाएगी। और फिर क्या हुआ कि बपतिस्मों का टाइम आया। चर्च में बहुत सारे लोग जो हैं वो बपतिस्मे ले रहे थे, लेकिन उस छोटी लड़की को डायरी लिखने की बड़ी खूबसूरत आदत थी। और उसने क्या किया, उसने अपनी डायरी में यूं लिखा कि मैं इस दफा नहीं, अगली बार बपतिस्मा लूंगी। और वो जैसे ही बाहर निकली, रोड पर जा रही थी, तो उसका एक्सीडेंट हो गया। वो लड़की वहां पर ही जो है वो अपनी जान से जाती रही। सो मेरी चीजों, उसको दोबारा बपतिस्मा लेने का, मसीह में शामिल होने का मौका नहीं मिल पाया। सो आज ही वो वक्त है जिसमें यीशु मसीह ये चाहता है कि आप अपनी पुरानी इंसानियत को खत्म कर डालें और उसके बाद में अपने आप को पानी से लबालब, खुदा के कलाम से यानी कि लबालब भर डालें। फिर खुदा आपको दुनिया में इस्तेमाल करेगा। फिर लोग कह उठेंगे कि वाकई ए खुदा दे बेटे ते बेटियां। मसीह यस्सु आज इंतजार कर रहे हैं इन बर्तनों में नई मै भरने के लिए। कौन से बर्तनों में? मुझे और आप में नई मै भरने को तैयार है यीशु मसीह। लेकिन यीशु मसीह आज भी इंतजार कर रहा है और यीशु मसीह कहता है अभी मेरा वक्त नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह ये चाहते हैं कि हमारे अंदर की पुरानी इंसानियत जाती रहे। उसको खत्म करने के लिए मेरे चीजों हमें भी कुछ करने की जरूरत है। इस बात से हम सीखते हैं, जब लाजर की कब्र पर यीशु मसीह गया और यीशु मसीह ने, इससे पहले कि यीशु मसीह लाजर को जिंदा करते, यीशु मसीह ने लोगों से यह कहा कि इस पत्थर को हटा दो। जरा सोचने की, गौर करने की जरूरत है कि क्या यीशु मसीह जिसने मुर्दे को आवाज दी और वो मुर्दा कफन समेत बाहर आ गया उठकर, तो क्या वही यीशु मसीह अगर पत्थर को कहते कि हट जा, तो क्या वो ना हटता? वो भी हट जाता। लेकिन उस बात से यीशु मसीह ये सिखाना चाह रहे थे कि दरअसल हम जो इंसान हैं, जो खुदा की सूरत पर पैदा किए गए हैं, हमें भी खुद कुछ ना कुछ करने की जरूरत है। उसके बाद में हमारी जिंदगी में मौजज़ा जाहिर होगा। उसके बाद में खुदा हमें लेगा और इस्तेमाल करेगा। मेरी चीजों, कलाम मुकद्दस में भी ये लिखा है कि खुदा हमारे मांगने से पहले ही जानता है कि हम किन किन चीजों के मोहताज। लेकिन फिर भी ये लिखा गया है, मांगोगे तो दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। सो मेरी चीजों, आज के इस पैगाम के जरिया से यीशु मसीह, खुदा ताला का बेटा, आपके और मेरे लिए ये पैगाम भेजता है कि हमें अपनी पुरानी इंसानियत को खत्म करना है, क्योंकि यीशु मसीह ये चाहते हैं कि हम खुदा के कलाम से भर जाएं और दुनिया में जाकर यीशु के नूर के जरिया से दुनिया को मुनव्वर कर दें और तरीकी जाती रहे। यीशु मसीह के नाम से आमीन।